किसी जगह पर एक आदमी रहता था। उसके 3 बेटे थे। वो आदमी बूढ़ा हो चुका था और मरने के करीब था। उसके 3 बेटे थे। तीनों बेटों का नाम एक सा था। क्या नाम था? तीनों बेटों का नाम अब्दुल्ला रखा था उसने। एक दिन जब वो बीमार हुआ और उसको लगा कि मैं मरने के करीब हूँ, तो उसने सोचा क्यों ना मैं अपने जीते जी अपने तीनों बेटों में अपनी जायदाद, अपनी विरासत बांट जाऊँ। उसने अपने तीनों बेटों को बुलाया और नसीहत की कि अब्दुल्ला को विरासत मिलेगी और अब्दुल्ला को विरासत नहीं मिलेगी और अब्दुल्ला को ही विरासत मिलेगी। ये कहकर वो फौत हो गया, मर गया। लेकिन ये तीनों बेटे चक्कर में पड़ गए, क्योंकि तीनों बेटों का नाम तो अब्दुल्ला ही था। अब कैसे पता लगाएं कि कौन से अब्दुल्ला को विरासत मिलेगी और कौन से अब्दुल्ला को विरासत नहीं मिलेगी? तीनों बेटों ने फैसला किया कि शहर जाकर काजी से अपना ये मसला हल करवाएंगे। ये सोचकर तीनों शहर की ओर निकल पड़े। रास्ते में उन्होंने ऐसे एक आदमी को देखा जो किसी गुमशुदा चीज़ को तलाश कर रहा था। इन तीनों भाइयों ने उससे जाकर पूछा, तुम क्या ढूंढ रहे हो? उसने बताया कि मेरी ऊँटनी गुम हो गई है, जिसे वो तलाश कर रहा है। फ़ौरन उसमें से एक अब्दुल्ला बोला कि तुम्हारी ऊँटनी एक आँख से कानी है? वो आदमी कहने लगा, हाँ हाँ, तुमने बिल्कुल ठीक कहा, ऐसा ही है, मेरी ऊँटनी एक आँख से कानी है। तभी फ़ौरन दूसरा अब्दुल्ला बोला, क्या तुम्हारी ऊँटनी लंगड़ी है? आदमी ने कहा, हाँ हाँ, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। तभी तीसरा अब्दुल्ला फ़ौरन बोला, क्या तुम्हारी ऊँटनी की दुम नहीं है, पूँछ नहीं है? आदमी कहने लगा, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, एक एक निशानी आपने मेरी ऊँटनी की बिल्कुल सही बताई। अब जल्दी से बता दो कि वो कहाँ है, जल्दी बता दो, मुझे बहुत देर से तलाश कर रहा हूँ। वो तीनों अब्दुल्ला कहने लगे, यकीन मानो खुदा की कसम, आपकी ऊँटनी हमारे पास नहीं है और ना ही हमें पता है कि ऊँटनी कहाँ है। कहने लगा, तुम्हें मेरी ऊँटनी के बारे में इतना कुछ कैसे पता? फिर भी झूठ बोल रहे हो, इतना कुछ पता है। मैं तुम्हें काजी के पास लेकर जाऊँगा और तुमने चोर साबित करूँगा, तुम्हारी मेरी ऊँटनी तुमने ही चुराई है। वो तीनों अब्दुल्ला कहने लगे, चलो भाई, हमें कोई एतराज़ नहीं है, हम खुद काजी के पास जा रहे हैं। अब ये चारों लोग काजी के पास जाने लगे। काजी के पास पहुँचे तो काजी को उस आदमी ने जो ऊँटनी की तलाश कर रहा था सारा माजरा बताया कि कैसे इन तीनों ने मेरी ऊँटनी चुराई और अब बता नहीं रहे हैं कि वो कहाँ है। तो काजी ने कहा, इसकी बातों से तो साफ जाहिर हो रहा है वाकई ऊँटनी तुम तीनों के पास है, तुमने ही चुराई है। तो काजी ने कहा, तुम जल्द से जल्द ये बता दो कि ऊँटनी कहाँ है। पहला अब्दुल्ला बोला, मैंने इसको बताया था कि इसकी ऊँटनी कानी है, लेकिन किस बेस पर बताया था, पूछ तो लीजिए। काजी ने पूछा, कैसे पता तुम्हें कि इसकी ऊँटनी कानी है? तो पहला अब्दुल्ला कहने लगा, मैंने देखा था कि रास्ते की एक तरफ की घास तो चरी हुई है और रास्ते की दूसरी तरफ की घास वैसे के वैसी हरी भरी है और खाई हुई नहीं है। तो इससे साफ जाहिर होता है कि ऊँटनी एक आँख से कानी रही होगी। तो काजी कहने लगा, अच्छा ये तो बता दो, ये किसने बोला था और तुम्हें ये कैसे पता चला कि ऊँटनी लंगड़ी है? दूसरा अब्दुल्ला बोला, साहब मैंने कहा था। तुम्हें कैसे पता? काजी ने कहा कि ऊँटनी लंगड़ी है। तो वो दूसरा अब्दुल्ला कहने लगा, हुजूर मैंने देखा था कि हम जिस रास्ते से आ रहे थे ना, उस रास्ते पर किसी जानवर के पैरों के निशान, 3 पैर के निशान तो ठीक तरीके से बने हुए थे, लेकिन चौथे पैर का निशान जो था बहुत हल्का बना हुआ था। ऐसा लग रहा था जैसे जानवर चौथा पैर ठीक से ज़मीन पर रख नहीं पा रहा था। मैंने उस बेस पर समझदारी के बल पर बता दिया कि ऊँटनी लंगड़ी है। काजी साहब कहने लगे, अच्छा ये किसने कहा था कि ऊँटनी की दुम नहीं है? ये कैसे पता चला? ये तो नामुमकिन है। तो तीसरा अब्दुल्ला कहने लगा, साहब मैंने कहा था, तुम्हें कैसे पता कि ऊँटनी की दुम नहीं है? काजी साहब कहने लगे, 10-25 अब्दुल्ला बोला, साहब मैं जिस रास्ते से आ रहा था, हमने उस रास्ते पर किसी जानवर का गोबर देखा था। अब वो गोबर, जानवर जो असल में गोबर करते हैं, वो गोबर अपनी दुम से यानी कि पूँछ से जब गोबर करते हैं तो इधर उधर फैलाते जाते हैं, आपने भी देखा होगा। काजी साहब कहने लगे, हाँ मैंने देखा है, लेकिन हम जिस रास्ते से आ रहे थे उस रास्ते पर गोबर बिल्कुल सीधा पड़ा हुआ था, जिससे साफ जाहिर होता है कि ऊँटनी की दुम नहीं होगी, उसकी वजह से वो गोबर को इधर उधर फैला नहीं पाई।
صاف ظاہر ہوتا ہے۔ قاضی نے اس آدمی سے کہا بھائی تم جا سکتے ہو، تمہاری اونٹنی انہوں نے نہیں چرائی ہے اور نہ ہی انہیں پتہ ہے کہ وہ کہاں ہے۔ پھر وہ آدمی تو فی الحال چلا گیا، لیکن پھر ان تینوں نے قاضی کو اپنا مسئلہ بتایا، کیسے ان کے باپ نے ان کو عجیب نصیحت کی ہے کہ عبداللہ کو وراثت ملے گی، عبداللہ کو وراثت نہیں ملے گی اور عبداللہ کو وراثت ملے گی۔ قاضی صاحب خود چکر میں پڑ گئے یہ بات سن کر کہ آخر ان کا مسئلہ کیسے حل کرایا جائے۔ قاضی صاحب نے ان تینوں سے کہا کیوں نہ تم آج رات ہمارے یہاں مہمان بن جاؤ، ہم تمہیں رات بھر سوچ کر صبح اچھے سے بتا دیں گے کہ کس کو وراثت ملے گی اور کس کو وراثت نہیں ملے گی۔ اب یہ تینوں قاضی صاحب کے کہنے سے ان کے گھر پر رک گئے، مہمان خانے میں آرام کرنے چلے گئے۔ یہ آرام ہی کر رہے تھے کہ ان کو محسوس ہوا کہ کوئی ہم پر نظر رکھ رہا ہے۔ تھوڑی دیر میں ان تینوں کے لیے لذیذ کھانے آئے۔ کھانے میں گوشت کی سبزی تھی، بھنا ہوا گوشت تھا اور روٹیاں تھیں۔ پہلا عبداللہ بولا یہ گوشت کتے کا ہے، اللہ اکبر۔ دوسرا عبداللہ اس نے جب روٹیاں اٹھائیں تو کہنے لگا یہ روٹیاں جس نے بنائی ہیں وہ ایک حاملہ عورت ہے، اس کا آخری ٹائم چل رہا ہے، وہ عورت پریگننٹ ہے۔ تبھی تیسرے عبداللہ نے فوراً کہا یہ جو قاضی ہے نا، قاضی یہ حرام کی اولاد ہے، یہ حرامی ہے، قاضی حرامی۔ تیسرا عبداللہ بولا۔ اب اڑتے اڑتے یہ بات پورے دربار کو پتہ لگ گئی۔ قاضی نے ان تینوں سے فوراً پوچھا کس نے کہا تھا کہ وہ گوشت کتے کا ہے؟ پہلا عبداللہ کہنے لگا میں نے کہا تھا صاحب۔ قاضی نے کہا تمہیں کیسے پتہ کہ گوشت کتے کا ہے؟ پہلا عبداللہ کہنے لگا قاضی صاحب جو گوشت ہم مسلسل کھاتے ہیں بھینس کا گوشت، اس میں چربی خوب ہوتی ہے، بکٹ طریقے سے چربی لگی ہوئی ہوتی ہے، بوٹی کے نیچے بھی، ہڈی پر بھی لگی ہوئی ہوتی ہے، لیکن میں نے دیکھا تھا کہ اس گوشت پر تو ذرہ برابر بھی چربی نہیں لگی ہوئی ہے، تو اسی لیے میں سمجھ گیا کہ یہ گوشت کتے کا ہے، کیونکہ کتے کے اندر چربی نہیں ہوتی۔ قاضی صاحب فوراً کھانے والے کو بلانے گئے، بلا کر لائے اور اس سے پوچھا کیا یہ گوشت کتے کا ہے؟ کھانے بنانے والا کہنے لگا صاحب یہ گوشت کتے کا ہی ہے، دراصل گوشت بھی تھا نہیں اور مجھے بھی شرارت سوجی تھی تو میں نے کتا پکڑا، کاٹا اور اس کا گوشت بنا ڈالا۔ یہ بات ثابت ہو گئی اس پہلے عبداللہ کی کہ گوشت کتے کا ہے۔ اب قاضی صاحب کہنے لگے یہ کس نے کہا تھا کہ جی روٹیاں بنانے والی عورت حاملہ ہے، پریگننٹ ہے؟ دوسرا عبداللہ کہنے لگا صاحب میں نے کہا تھا۔ کہا تمہیں کیسے پتہ؟ تو دوسرا عبداللہ کہنے لگا میں نے دیکھا تھا، روٹیاں جو ہیں ایک طرف سے تو خوب اچھی طریقے سے پھولی ہوئی ہیں اور اچھی طریقے سے سکی ہوئی ہیں تازہ تازہ، لیکن دوسری طرف سے روٹیاں بالکل کچی تھیں، بالکل کچی۔ تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ روٹیاں بنانے والا انسان پریشانی سے جوجھ رہا ہے اور اس کا پیٹ بڑا ہے، جس کی وجہ سے اس کو سامنے کی چیز صاف طریقے سے نظر نہیں آ رہی ہے، اس لیے ہی روٹیاں ایک سائڈ سے کچی ہیں۔ قاضی نے کہا، فوراً قاضی نے کہا کہ یہ بات تو تم بالکل سچ کہہ رہے ہو، لیکن اب قاضی نے کہا اچھا یہ کس نے کہا تھا کہ میں حرامی ہوں، میں حرام کا ہوں؟ تیسرا عبداللہ کہنے لگا صاحب میں نے کہا تھا۔ تمہیں کیسے پتہ میں حرام کا ہوں، میں حرامی ہوں؟ کہنے لگا جو انسان گھر آئے مہمان پر نظر رکھے اور انہیں کتے کا گوشت کھلائے اور تو اور حاملہ عورت سے روٹیاں بنوائے، کام کروائے، وہ آدمی حرامی ہی ہوگا، حرام کا ہوگا وہ آدمی، اولاد وہ جائز نہیں ہوگی۔ قاضی نے فوراً جا کر اپنی ماں سے پوچھا کیا میں حرامی ہوں، حرام کی اولاد ہوں؟ تو اس کی ماں نے کہا بات بالکل سچ ہے، تم حرامی ہو۔ قاضی فوراً باہر آیا اور تیسرے عبداللہ سے کہا تم وہ اولاد ہو اپنے باپ کی جس کو اپنے باپ کی وراثت میں سے حصہ نہیں ملے گا۔ کہنے لگا کیوں نہیں ملے گا؟ کہا دراصل بات ایسی ہے کہ تم بھی اپنی باپ کی ناجائز اولاد ہو، حرامی اولاد میں سے ہو، تم اپنی باپ کی جائز اولاد نہیں ہو، حرامی اولاد ہو۔ اور ان دونوں جو باقی پہلا اور دوسرا عبداللہ بچا تھا ان سے کہا کہ تم دونوں ہی وہ عبداللہ ہو جس کو اپنے باپ کی وراثت میں سے، جائیداد میں سے حصہ ملے گا۔ یہ عبداللہ وہیں رک گیا اور باقی کے دونوں عبداللہ جس کو وراثت ملنا تھی وہ گھر گئے۔ گھر جا کر اپنی ماں سے پوچھا کہ ہمارے تیسرے بھائی یعنی کہ تیسرے عبداللہ کا کیا مسئلہ ہے؟ تو اس کی ماں کہنے لگی ہاں بیٹا وہ حرام کی اولاد ہے، وہ جائز اولاد نہیں ہے۔ دراصل ایک دن تمہارے ابا فجر کی نماز پڑھنے گئے تھے تو اس بیٹے کو مسجد کے گیٹ پر رکھا ہوا پایا تھا اور اس کو وہ ترس کھا کر اٹھا کر گھر پر لے آیا، اس کی پرورش کی، اس کو پالا پوسا، اس کو بڑا کیا۔ اس طریقے سے وہ جائز اولاد نہیں ہے۔
امید کرتے ہیں دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو ایک لائک ضرور کریے۔